محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ تمہاری کامیابی شور مچا دے۔ اس کائنات کا ایک سے بڑا سچ ہے، اور وہ یہ ہے کہ انسان جو کوئی بھی ہو اور کچھ بھی کرے، لیکن جب وہ کچھ کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو وہ ہو کر رہتا ہے۔ خواب جن کے اونچے اور مست ہوتے ہیں، امتحان بھی ان کے زبردست ہوتے ہیں۔ جو انسان پانی سے نہاتا ہے وہ لباس بدلتا ہے، مگر جو انسان پسینے سے نہاتا ہے وہ اتہاس بدلتا ہے۔ شاخیں رہی تو پھول بھی پتے بھی آئیں گے، یہ دن اگر برے ہیں تو اچھے بھی آئیں گے۔ اوپر اٹھنے میں وقت تو لگتا ہے، پھر چاہے سورج بھی ہی کیوں نہ ہو، دھیرے دھیرے اگتا ہے۔ کچھ نہیں ملتا اس دنیا میں محنت کے بغیر، مجھے سایہ بھی دھوپ میں جانے کے بعد ملا۔ کامیابی صرف جھکنے سے ہی نہیں ملتی، کبھی کبھی آپ کو